अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स, आज की इस क्लास में हम पारा 7 के 8वें रुकू की मश्क करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल सीरू फ़िल अर्ज़ि तुम्मा अंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन। जैसे कि आपने यहाँ देखा कि मैंने जब फ़िल अर्ज़ी कहा तो राय साकिना से पहले, क्योंकि ज़बर है और राय साकिना से पहले अगर ज़बर या पेश हो तो उस राय साकिना को हम पुर पढ़ते हैं। पुर यानी कि मोटा, इसीलिए हमने इसको पुर पढ़ा, मोटा मुंह भर के पढ़ा। फ़िल अर्ज़ी तुम्मन, इस मीम पर हमने गुन्ना किया क्योंकि नून या मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना होता है, और वहीं इस नून पर हमने इख्फ़ा किया क्योंकि नून साकिन के बाद हुरूफ़ इख्फ़ा में से ज़ो आ रहा है। क़ुल लिमन मा फ़िस समावाति वल अर्ज़, जिस तरह इस अर्ज़ी में राय साकिना को पुर पढ़ा क्योंकि राय साकिना से पहले ज़बर था, सेम वही प्रोसेस हम इस वाली राय साकिना के लिए भी यूज़ करेंगे। क़ुल लिल्लाहि कतब अला नफ़्सिहिर रहमह। आपको ये पढ़ते हुए बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि जब हम ज़बर ज़ेर पेश को पढ़ें तो ज़बर ज़ेर पेश को पढ़ने का तरीक़ा ये है कि इसको जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। इसीलिए मैंने इस तरह पढ़ा क़ुल लिल्लाहि, फिर इसको जोड़ा क्योंकि वक़्फ़ मुतलक़ पे हमने वक़्फ़ नहीं किया, यहाँ पर मिलाकर पढ़ा तो हमने लिल्लाहि की हा को मजहूल नहीं होने दिया। कतबा में तीनों में से किसी को भी मजहूल नहीं होने दिया, एक ही मिक़दार में हमने इसको खींचा है। अला की आइन ज़बर आ को एक ही मिक़दार में खींचा है, जैसे कतबा को खींचा उतने आ को खींचा। अच्छा, इसके बाद हम ये देखते हैं कि रहमह पढ़ा हमने इसको, न कि रहमता। क्यों? क्योंकि गोल ता पर अगर वक़्फ़ करना हो तो वो है साकिना हा बन जाती है। ये क़ायदा हम अपने नूरानी क़ायदे में लर्न कर चुके। उसके बाद क्योंकि वक़्फ़ मुतलक़ की अलामत थी, हमने गोल ता पर वक़्फ़ किया, रहमह इसको पढ़ा और आगे बढ़ते हैं। लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फ़ीह। या साकिना से पहले ज़बर हो तो या साकिना हमारी हुर्फ़ लीन कहलाती है, और हुर्फ़ लीन को पढ़ने का तरीक़ा ये है कि इसको नरम आवाज़ के साथ जल्दी अदा करें। अल्लज़ीना ख़सिरू अनफुसहुम फ़हुम ला युमिनून। यहाँ पर हमज़ा है और हमज़ा के ऊपर साकिन यानी कि जज़म सकून है, और हमज़ा साकिना को पढ़ने में हमेशा झटका होता है। वलहु मा सकना फ़िल लैली वन्नहार। यहाँ फिर या साकिना से पहले ज़बर है, सेम उसी तरह जिस तरह यहाँ या साकिना से पहले ज़बर था, इसीलिए हमने यहाँ रई पढ़ा, यहाँ लई पढ़ा। हुरूफ़ लीन को नरम आवाज़ के साथ हम जल्दी अदा करते हैं। वहुवस्समीउल अलीम। क़ुल अग़ैरल्लाहि अत्तख़िज़ु वलिय्यन फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़ि वहुव युत्इमु वला युत्अम। क्योंकि तो हमारे हुरूफ़ क़लक़ला में से है, इसलिए हमने इसकी आवाज़ को लौटाया है। इसको हमने युत्अम नहीं पढ़ा, युत्अम। तो की आवाज़ हमारी लौट रही है, इस आवाज़ के लौटने को ही क़लक़ला करना कहते हैं, और तो हमारी हुरूफ़ क़लक़ला में से है। अग़ैरल्लाहु में लफ्ज़ अल्लाह के नाम को हमने पुर यानी कि मोटा पढ़ा है। वो इसलिए वीवर्स क्योंकि लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले ज़बर या पेश हो तो लफ्ज़ अल्लाह के लाम को पुर पढ़ेंगे, बाकी हर लाम हमारा बारीक पढ़ा जाता है। इसीलिए हमने इसको पढ़ा अग़ैरल्लाहि, अग़ैरल्लाहि। क़ुल इन्नी उमिरतु अन अकूना अव्वल मन अस्लम वला तकूनन्न मिनल मुशरिकीन। जिस तरह क़ाफ़ तो बा जीम दाल पर ये ध्यान रखना है कि क़लक़ला करना है, उसी तरह बाकी हुरूफ़ में किसी में क़लक़ला ना हो, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। और मोस्टली में तो क़लक़ला नहीं होता, लेकिन जहाँ लाम साकिन आ जाता है वहाँ अक्सर लोग क़लक़ला कर देते हैं। तो मिनल इसकी मश्क के ज़रिए से इस क़लक़ले को हम बंद किया जा सकता है। मिनल मुशरिकीन,
من المشرکین، بڑا دھیان رکھیے کہ منل جب آپ کہیں تو زبان ٹھہرنی چاہیے، یہ جو تالو پہ لگ کر زبان کا ہلنا ہے وہ بند ہو جانا چاہیے. من المشرکین قل انی اخاف ان، حروف مدہ ہے اور حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، یعنی اس کو ہم مد ایک پہلا ہے ہمارا مد متصل، دوسرا مد منفصل. یہ دوسرے نمبر والا مد جو ہم نے نورانی قاعدے میں پڑھا وہ ہے جس کی مقدار ہماری 2.5 الف ہے. اس کو ہم 2.5 الف کی مقدار کے برابر کھینچیں گے. انی، اچھا ہم نے سمپل اس کو انی کیوں نہیں پڑھا، کھینچنے پر ہی زور خالی دے سکتے تھے ہم، لیکن ہم نے ان پر بھی ٹھہراؤ کیا. وہ اس لیے بیورز کیونکہ نون یا میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوتا ہے، یہاں پر تشدید بھی ہے اور اس کے بعد حروف مدہ بھی ہے، اس لیے ہم نے اس کو بولا ہے انی. ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. اب اس تنوین پر ہم نے کوئی اخفا نہیں کیا، وہ اس لیے کیونکہ تنوین کے بعد حروف اخفا نہیں حروف حلقی آ رہا ہے. اس کو جو ہم یاد کریں گے تو ہمیں یہ اچھی طرح سمجھ آ جاتا ہے کہ حروف حلقی اور حروف اخفا میں کیا فرق ہے. حروف عین حروف حلقی ہے، اس لیے یہاں تنوین من یومن، من کا جو نون ہے اس کو ہمیں اظہار کرنا ہے اور سمپل آگے بڑھنا ہے. اظہار کرنے اور اخفا کرنے میں یہ فرق ہے کہ یومن کے من پر ہم کوئی ٹھہراؤ نہیں کریں گے، صرف نون کو ظاہر کریں گے اور آگے بڑھیں گے. اور اخفا ہوتا ہے جب ہم اس من پر رکیں گے تو وہ ہمارا اخفا ہوگا. اینڈ یا ساکنہ سے پہلے اگین دیر از اے زبر، تو یہاں ہمارا حرف لین ہوگا اور حرف لین کو نرم آواز کے ساتھ ہم جلدی ادا کریں گے. من یصرف عنہ یومئذ فقد رحمہ. اب یہ تنوین کے بعد، جہاں یہاں تنوین کے بعد حروف حلقی تھا لیکن یہاں تنوین کے بعد حروف اخفا آ رہا ہے، اس لیے اس تنوین پر ہم نے ٹھہراؤ کیا. ہم نے اس کو پڑھا یومئذ یومئذ وذالک الفوز المبین. اس لام ساکن کو آپ جب اسٹارٹنگ میں مشق کریں تو بڑا دھیان رکھیے گا کہ لام ساکن میں خلخلہ نہیں ہونا ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، یعنی 2.5 الف کے برابر ہم اس لہو کو کھینچ کر پڑھیں گے. وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. جو قاعدہ اس رن کے تنوین پر پایا جائے گا وہی اس شیئن کے ان پر پایا جائے گا. دونوں ہی تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا رہا ہے. سیم اسی طرح بزرن کے تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا رہا ہے. شیئن کے ان کے بعد حروف اخفا میں سے قاف آ رہا ہے. ان سبھی پر ہمارا جو میں نے آپ کو گنوایا سیم قاعدہ جاری ہوتا ہے. شیئن قدیر وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ. وقف مطلق کی علامت ہے، اس پر ہم وقف کریں گے. وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. اس پر آپ رک بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی. اگر آپ ملا کر پڑھتے ہیں تو آپ اس طرح پڑھیں گے عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. اور اگر کسی وجہ سے آپ کا سانس ٹوٹ رہا ہے، you want to take break so you can. قل ای شیء اکبر شہادہ. اب تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے حمزہ آ رہا ہے، جس طرح یہاں تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آ رہا تھا. یہ عین اور یہ حمزہ یہ حروف حلقی میں سے ہیں. حمزہ، ہا، عین، ح، غین، خا، یہ سب ہمارے حروف حلقی کہلاتے ہیں. اور جب یہ آتے ہیں تو ہم اخفا نہیں کرتے، اظہار کرتے ہیں نون کا اور سمپل آگے بڑھتے ہیں. قل اللہ شہید بینی وبینکم واوحی الی ھذا القرآن لینذرکم بہ ومن بلغ. اب اس میں دیکھیے ویورز، جب بھی یہاں پر یہ ننّا والا میم آتا ہے چھوٹا والا تو ہمیشہ ہی اگلا حروف ہمارا با ہوتا ہے. اس کے بعد آپ یہاں دیکھیے ننّا والا میم ہے، اس کا اگلا حروف با ہے. اور اس قاعدے کو ہم اقلاب کا قاعدہ کہتے ہیں. پڑھنے کا طریقہ اس کو یہ ہے کہ جب یہ ننّا والا میم آئے تو اس پر ہم شہیدم
نون کی آواز دن، یہ تنوین ہے، دن کی آواز نہ نکل کر دم نکلے گی، ہے نون کو میم سے بدل کر پڑھیں گے، اور یہاں پر اخفا بھی ہوگا اور غنہ بھی ہوگا، اس کو ہم اخلاف کا قاعدہ بولتے ہیں، اسی لیے ہم نے پڑھا شہید بینی ومن بلغ ومن بلغ أَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُل لَّا أَشْهَدُ، اگر ہم اس کو ملا کر پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں اشہد قل انما، پھر اس طرح پڑھا جائے گا، لیکن میں نے وقف اس لیے کیا تاکہ ایک بار اور آپ کو خلقلہ کے قاعدہ ریوائز کرا دوں۔ یہاں پر دال ساکن کا قاعدہ جاری ہوا، جب اگر ہم اس کو وقف کرتے ہیں تو ہم اس کو پڑھیں گے اشہد، دال پیش دو جو ہے وہ دال ساکن بن جائے گی اور ہم اس کو پڑھیں گے اشہد، اور دال ساکینہ پر ہمارا قلقلے کا قاعدہ جاری ہوتا ہے، یعنی کہ آواز ہماری لوٹے گی، حد د کی آواز نکلے گی، اور ملا کر پڑھیں گے تو پھر اس طرح پڑھیں گے اشہد قل انما هو الہ واحد واننی بریء مما تشرکون۔ یہ میم ہے، میم وقف لازم کی علامت ہے، اس پر تو ٹھہرنا ہے ہی ہمیں، وقف لازم میم جہاں ہوتا ہے اس کے سائڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں ضرور لکھا رہتا ہے وقف لازم، لازم یعنی ضروری، وقف یعنی بریک، دیر آن دس اسٹیج یو ہیو ٹو نیسسری ٹو بی بریک، آپ کو بریک لینا ہی لینا ہے۔ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، اب کیونکہ یہاں بھی میم آ گیا، وقف لازم، یہ اس کے لیے یوز ہوا وقف لازم، اور یہ اس کے لیے الذین خسروا انفسہم فہم لا یؤمنون۔ نون ساکن پر ہمارے اخفا کا قاعدہ جاری ہوگا، کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے فا رہا ہے، اور اس کے بعد ہم سمپل پڑھتے ہوئے چلیں گے لا یؤمنون، یہیں پر ہمارا 8واں رکوع پورا ہوتا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔